إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورة الزمر کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، بھلا وہ شخص جو اپنے رب کے لیے سجدے کرتے ہوئے قیام کرتے ہوئے راتیں گزارتا ہو، يرجو يحذر الآخرة آخرت سے وہ ڈرتا بھی ہے، ويرجو رحمة ربه اور اپنے رب کی رحمت کا امیدوار بھی ہے. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، اے پیغمبر فرما دیجئے کہ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ انما يتذكر اولو الالباب، جو عقل مند ہیں صحیح معنوں میں وہی نصیحت حاصل کر سکتے ہیں. حضرات، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے مومن بندوں کی کچھ صفات کا تذکرہ فرمایا ہے. کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے مومن بندے اللہ کی عبادت کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرتے ہوئے ان کے دلوں میں دو قسم کے ملے جلے جذبات ہوتے ہیں. ایک ہے یحذر الآخرہ، آخرت کا خوف، سرزمین محشر میں قائم ہونے والی عدالت کا خوف، جہنم کے آنے والے انجام کا خوف، ويرجو رحمة ربه، اور ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین کی رحمت بخشش اور اس کے فضل و کرم کی امید بھی. تو دونوں ملے جلے جذبات کو لیے یہ لوگ عبادت کرتے ہیں. اس کے بعد اللہ نے کہا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، اے پیغمبر پوچھئے ان سے کیا علم والے اور بے علم برابر ہو سکتے ہیں؟ یعنی مطلب یہ ہے کہ یہ صفات علم والے ہی اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں، بیک وقت اللہ کی رحمت
رحمت کی امید بھی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کا خوف بھی. حضرات, آج میرے خطبے کا موضوع یہی ہے. سلف صالحین رحمت اللہ علیہم اجمعین کے عقیدے پر لکھی گئی کتابیں اگر آپ پڑھیں گے تو اہل السنہ والجماعہ کی جو امتیازی خصوصیات بیان کی گئی ہیں ان میں سے ایک یہ بھی کہ اہل السنہ والجماعہ جو پیارے نبی اور پیارے نبی کے صحابہ کے نہج پہ چلتے ہیں, یہ بیک وقت اپنی زندگی میں اپنے دلوں میں دونوں طرح کے جذبات رکھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اور ڈر بھی اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید بھی. اسی کو علمی اصطلاح میں خوف اور رجا کہا جاتا ہے. خوف اور رجا, خوف کے معنی ہیں ڈر, رجا کے معنی ہیں امید. تو یہ دو قلبی عبادتیں ہیں. ہم جو عبادتیں کرتے ہیں, کچھ عبادتیں ہیں جو قلبی ہیں, کچھ عبادتیں ہیں جو لسانی ہیں, کچھ عبادتیں ہیں جو اعضاء و جوارح سے ہم کرتے ہیں. ذکر ہے, زبان سے ہونے والی عبادت ہے. رکوع اور سجود ہے, بدن سے ہونے والی عبادت ہے. لیکن بہت ساری عبادتیں ایسی ہیں جو قلبی ہیں, جو دل سے ہوا کرتی ہیں. دل کی ان قلبی عبادتوں میں سے دو عظیم عبادتیں خوف اور رجا ہے. یعنی بیک وقت اللہ تعالیٰ سے ڈرنا بھی, اس کے عذاب سے ڈرنا, اس کی پکڑ سے ڈرنا, اس کی گرفت سے ڈرنا, اس کی بنائی ہوئی جہنم سے ڈرنا, اور ساتھ ساتھ رجا بھی. رجا کا مطلب یہ ہے امید رکھنا, اس کی رحمت کی امید رکھنا, اس کی بخشش کی امید رکھنا, اس کی مغفرت کی امید رکھنا, اس کے فضل و کرم کی امید رکھنا. یاد رکھیے, زندگی میں ہم سے جو بھی عبادتیں ہوتی ہیں, ہر عبادت میں ہم سے یہ دونوں کیفیتیں مطلوب ہیں. ہم جب نماز پڑھتے ہیں, ہماری نماز میں بھی یہ دونوں کیفیتیں ہونی چاہیے, خوف کی بھی اور اللہ کی رحمت کی امید کی بھی. ہم جب روزہ رکھتے ہیں, ہمارے روزے میں بھی یہ دونوں ملی جلی کیفیتیں ہونی چاہیے, اللہ کے عذاب کا خوف بھی, اس کی رحمت کی امید بھی. ہم جب بیت اللہ کا حج کرتے ہیں, ہمارے حج اور عمرے میں بھی یہ دونوں پہلو مطلوب ہیں, اللہ رب العالمین کے عذاب کا خوف بھی, اس کی رحمت کی امید بھی. ہم جب اللہ سے دعا کرتے ہیں, یہ دونوں کیفیتیں مطلوب ہیں, اللہ کے عذاب کا خوف بھی, اس کی رحمت کی امید بھی. ہم جب اللہ کا کلام پڑھتے ہیں, تلاوت کرتے ہیں, یہ دونوں کیفیتیں مطلوب ہیں. ہم جب بھی رب العالمین کا ذکر کرتے ہیں, یہ دونوں کیفیتیں مطلوب ہیں. آپ قرآن پڑھیے, قرآن مجید نے اہل ایمان کی جو صفات دسیوں آیتوں میں ذکر کی ہیں, اللہ رب العالمین نے ان دونوں پہلوؤں کو نمایاں کر کے پیش کیا ہے کہ مومن وہ ہیں کہ جن کے دلوں میں یہ ملے جلے جذبات ہمیشہ ہوتے ہیں, یہ دونوں عبادتیں ہمیشہ ہوتی ہیں. اللہ نے فرمایا, اولئک الذین يدعون يبتغون الى ربهم الوسيله ايهم اقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. اللہ کے بندے وہ ہیں جو اللہ سے دعا کرتے ہیں, اس کے تقرب کے وسیلے تلاش کرتے ہیں کہ کون اس سے زیادہ قریب ہوگا, اس کی رحمت کی امید بھی رکھتے ہیں, اس کے عذاب سے ڈر بھی رہے ہوتے ہیں. غور کیجئے, يرجون رحمته ويخافون عذابه, اللہ کے بندے اس سے مانگتے ہیں, عبادت کرتے ہیں, ڈر بھی ہو رہا ہوتا ہے, رحمت کی امید بھی لگی رہتی ہے. امن ہوا قانت آناء اللیل ساجدا وقائما یحذر الآخرة ویرجو رحمت ربه, کہا کہ بھلا وہ شخص جو راتوں کو سجدے اور قیام کی حالت میں گزارتا ہو اور اس کے دل کی یہ کیفیت ہوتی ہے, یحذر الآخرة, آخرت سے ڈر بھی رہا ہوتا ہے, ویرجو رحمت ربه, اور اپنے رب کی رحمت کا امیدوار بھی ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء میں اپنے جلیل القدر پیغمبروں کی کچھ نمایاں صفات کا تذکرہ کیا. پیغمبروں نے زندگی کی مختلف مشکلات میں, ان کی زندگی میں آئے ہوئے امتحانات, ان کی زندگی میں آئی ہوئی آزمائشوں میں انہوں نے اللہ کو پکارا, اللہ نے ان کی دعائیں قبول کیں. تو اللہ نے پیغمبروں کی دعائیں جو قبول ہوئیں ان میں پیغمبروں کی جن عملی صفات کا نمایاں کردار بتایا, اس میں سے یہ بھی کہ وہ جب بھی اللہ سے مانگتے تھے, خوف اور امید یہ دونوں ملے جلے جذبات کو لیے ہوئے مانگتے تھے. سورہ انبیاء میں اللہ نے فرمایا, اولئک یسارعون فی الخیرات
ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. یہ پیغمبر جن کا تذکرہ اس آیت سے پہلے ہوا ہے، حضرت زکریا علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، مختلف پیغمبروں کا تذکرہ کرنے کے بعد کہا میرے ان عظیم بندوں کی نمایاں صفات یہ تھی، یسارعون فی الخیرات، ہر نیک کام میں یہ پہل کرتے تھے، ہر نیک کام میں سبقت کرتے تھے، ہر نیک کام میں جلدی کرتے تھے. ویدعوننا رغبا ورہبا، میرے ان نیک بندوں کی ایک نمایاں صفت یہ بھی کہ وہ جب بھی مجھے پکارتے تھے میرے عذاب کا خوف اور میری رحمت کی امید، ان دونوں ملے جلے جذبات کو لیے ہوئے مجھے پکارتے تھے. وکانوا لنا خاشعین، اور ان کی تیسری صفت یہ تھی کہ وہ میرے آگے خشوع خضوع اختیار کرنے والے بندے تھے. پتا چلا پیغمبروں کے دل بھی بیک وقت ان دونوں عبادتوں سے معمور ہوتے تھے جب بھی وہ اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے تھے. قرآن مجید جب ہم پڑھتے ہیں حضرات، قرآن مجید بھی ہمیں رب العالمین کے عذاب سے بھی ڈراتا ہے جا بجا، اس کی رحمت کی امید بھی دلاتا ہے جا بجا، تاکہ قرآن پڑھنے والے ہر قاری مومن کے دل میں یہ دونوں صفات پیدا ہو سکیں. قرآن ہم سے ایک طرف یہ کہتا ہے، عذابات کا تذکرہ کرتے ہوئے، لَهُم مِّن فَوْقِهِمْ ظُلَلٌ مِّنَ النَّارِ وَمِن تَحْتِهِمْ ظُلَلٌ ذَلِكَ يُخَوِّفُ اللَّهُ بِهِ عِبَادَهُ يَا عِبَادِ فَاتَّقُونَ. کل نارے جہنم میں جہنمیوں کے ساتھ کیا ہوگا؟ آگ کے سائبان ہوں گے، اوپر آگ ہوگی، نیچے آگ ہوگی، ہر طرف سے وہ آگ میں گھرے ہوئے ہوں گے. اللہ اس عذاب کا تذکرہ کر کے فرماتا ہے، اللہ کیوں یہ عذاب ان عذابات کا تذکرہ کر رہا ہے؟ ذَلِكَ يُخَوِّفُ اللَّهُ بِهِ عِبَادَهُ، تاکہ اللہ اپنے بندوں کو ڈرا سکے. یا عبادی فتقون، اے میرے بندوں ڈر جاؤ مجھ سے، یا عبادی فتقون. سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا، وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا، اس دنیا میں ہم بہت ساری نشانیاں دکھاتے ہیں، کیوں؟ تمہیں ڈرانے کے لیے، اپنے بندوں کو ڈرانے کے لیے. قرآن مجید اللہ کے عذاب سے بھی ڈراتا ہے، اور وہیں اللہ کی رحمت کی امید بھی دلاتا ہے جب وہ اللہ کے گنہگار بندوں سے مخاطب ہو کے کہتا ہے، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. اے میرے وہ بندوں جنہوں نے گناہ کر کے اپنے آپ پہ ظلم کیا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا کہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، تمہارے گناہ چاہے کتنے عظیم کیوں نہ ہو، کتنے زیادہ کیوں نہ ہو، تمہارے رب کی رحمت، مغفرت، بخشش اس سے زیادہ کشادہ ہے، لہٰذا اللہ کے دربار میں چلے آؤ. ایک اور مقام پہ اللہ اپنے بندوں سے مخاطب ہو کے فرماتا ہے، ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وآمنتم، اے میرے بندوں اللہ کو تمہیں عذاب دے کے کیا کرنا ہے، تمہیں عذاب دے کے اللہ کو کیا لینا ہے، شکر گزار بن جاؤ، ایمان والے ہو جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں عذاب دے کہ آخر کیا کرے گا. ایک تیسری آیت میں اللہ نے اپنے بندوں کو اپنی رحمت و مغفرت کی امید دلاتے ہوئے فرمایا، وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهِ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا، جو برائی کرے، گناہ کرے، پھر گناہ کا احساس کر کے فوراً اللہ کی جناب میں توبہ کرے، وہ بندہ اپنے رب کو بڑا معاف کرنے والا مہربان پائے گا. یجد اللہ غفور الرحیم. الغرض قرآن مجید جب بھی ہم پڑھتے ہیں یہ دونوں طرح کی آیتیں ہمیں ملتی ہیں، وہ آیتیں جو اللہ کے عذاب کا خوف دلاتی ہیں، وہ آیتیں جو رب کی رحمت کی امید دلاتی ہیں. حضرات اللہ رب العالمین کے جو اسماء و صفات ہیں، قرآن اور حدیث میں اللہ تعالیٰ کے جن ناموں کا، جن صفات کا تذکرہ آیا ہے اس میں بھی غور کرو، یہ دونوں پہلو ہیں، اللہ کے کچھ نام اور اللہ کی کچھ صفات ہیں جو اس کی رحمت کی امید دلاتی ہیں، اللہ کی کچھ صفات اور اللہ کے کچھ نام ایسے ہیں جو اس کی عذاب اور اس کی گرفت سے ڈراتے ہیں. اللہ وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ غفار ہے، وہ غفور ہے، وہ ستیر ہے، اس کے یہ وہ نام ہیں جو اس کی رحمت کی امید دلاتے ہیں کہ وہ نہایت رحم کرنے والا ہے، وہ معاف کرنے والا ہے، وہ درگزر کرنے والا ہے، وہ بندوں کے عیبوں پہ پردہ ڈالنے والا ہے، وہ بڑے فضل و کرم والا ہے. وہی اللہ کے ناموں میں، اس کی صفات میں یہ بھی آتا ہے کہ رب العالمین شدید العقاب بھی ہے، وہ سخت سزا دینے والا بھی ہے، وہ عزیز بھی ہے، وہ قہار بھی ہے، وہ مہیمن بھی ہے، وہ جبار بھی ہے، وہ غالب بھی ہے، وہ جس کی چاہے جب چاہے گرفت کرنے والا بھی ہے. قرآن مجید نے کہا، نبی عبادی
انی انا الغفور الرحیم. اے پیغمبر میرے بندوں کو بتا دیجئے، سنا دیجئے، نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، میرے بندوں کو سنا دیجئے کہ میں بڑا غفور الرحیم ہوں. لیکن وہی وان عذابی هو العذاب الالیم، میرے بندوں کو یہ سبق بھی پڑھا دیجئے، میں جتنا غفور الرحیم ہوں میرا عذاب بھی اتنا ہی بڑا اتنا ہی عظیم ہے. صحیح مسلم کی حدیث ہے، پیارے نبی فرماتے ہیں لو یعلم المؤمن ما عند اللہ من العقوبہ ما طمع بجنته احد. اگر مومن کو بھی اللہ کے عذاب کی شدت کا اندازہ ہو جائے نا، کوئی جنت میں داخلے کی امید نہیں رکھے گا اس کے بعد. اللہ کے عذاب اور اللہ کی پکڑ کی شدت کا اندازہ ہو جائے، مومن بھی جنت میں داخلے سے مایوس ہو جائے گا. وَلَوْ يَعْلَمُ الْكَافِرُ مَا عِنْدَ اللَّهِ مِنَ الرَّحْمَةِ مَا قَنِتَ مِنْ جَنَّتِهِ احد. اور اگر اللہ کی وسیع رحمت کا اندازہ کافر کو بھی ہو جائے، اسے بھی امید ہو چلے گی کہ شاید جنت مجھے بھی مل جائے گی. غور کیجئے ان دونوں پہلوؤں پر، عذاب کی شدت کا اندازہ ہو جائے مومن بھی مایوس ہو جائے، اس کی رحمت کی وسعت کا اندازہ ہو جائے کافر کو بھی امید ہو چلے. حضرات یہ دو صفات ہیں جن کو زندگی میں ساتھ ساتھ لے کر چلنا ہے. توازن مطلوب ہے، بیلنس مطلوب ہے ان دو صفات میں. ہمارے دل میں یہ توازن ہونا چاہیے، اور یہ توازن کیسے پیدا ہوگا؟ اللہ کی رحمت میں، اس کے خوف میں، علم سے پیدا ہوگا. آپ اپنے علم کو جتنا بڑھائیں گے، آپ علماء کی صحبت میں جتنا رہیں گے، کتاب و سنت کا جس قدر گہرائی سے مطالعہ کریں گے، اللہ کی توحید، اس کے اسماء و صفات کا جس قدر علم حاصل کریں گے، آپ اپنی زندگی میں یہ توازن اور بیلنس رکھنے میں کامیاب ہو سکیں گے. یہی وجہ ہے کہ اللہ نے سورہ زمر کی اس آیت میں جہاں رحمت اور عذاب کا تذکرہ آیا، فوراً بعد قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کہا اے پیغمبر بتائیے کہ کیا جاننے والے نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ عالم اور جاہل برابر ہو سکتے ہیں؟ کبھی برابر نہیں ہو سکتے. جس کے اندر علم جتنا گہرا ہوگا، وہ اپنی زندگی میں اللہ کے خوف، اللہ کی محبت میں ایک بیلنس اور توازن برقرار رکھے گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک انصاری نوجوان کے پاس گئے، آخری سانسیں چل رہی تھیں انصاری نوجوان کی. پیارے نبی نے پوچھا کیسے محسوس کر رہے ہو، کیا کیفیت ہے تمہارے دل کی؟ انصاری نوجوان نے کہا اے اللہ کے نبی، اللہ کے پاس جا رہا ہوں تو میرے گناہوں کا ڈر بھی ہے، اللہ کے عذاب کا خوف بھی ہے، ساتھ ہی رب العالمین کی رحمت کی امید بھی لیے جا رہا ہوں. پیارے نبی نے کہا جو شخص دنیا سے جاتے ہوئے یہ دونوں کیفیتوں کو لے کر جائے، اللہ ایسے بندے کو اس عذاب سے بچا لے گا جس سے وہ ڈر رہا ہے، اور اس رحمت سے نواز دے گا جس رحمت کی امید وہ کیے ہوئے. حضرات بیلنس بہت ضروری ہے. دیکھو اگر زندگی میں آپ کے سامنے، ہمارے سامنے صرف اللہ کا خوف ہو، صرف اللہ کا خوف، اللہ کا ڈر، جہنم، عذاب، سزائیں، گرفت، پکڑ، اس کی رحمت کی امید نہ ہو، محبت کا پہلو نظر انداز کر دینا، انسان مایوس ہو جائے گا، انسان مایوس ہو جائے گا، اس کی چہرے کی خوشیاں چھن جائیں گی، وہ زندگی میں کبھی مسکرائے گا نہیں، اس کی زندگی میں ہر سمت مایوسی ہی مایوسی نظر آئے گی، کیونکہ اس کے سامنے اللہ کا ایک ہی تصور ہے، وہ پکڑنے والا، وہ گرفت کرنے والا، وہ سزا دینے والا، وہ بندوں کی گرفت کرنے والا، وہ جہنم میں ڈالنے والا، یہی ایک تصور جب سامنے ہوتا ہے بندے کی زندگی پر ہمیشہ کے لیے مایوسی چھا جاتی ہے، وہ زندگی بھر مایوس ہو کے گزارے گا، اللہ کی رحمت سے مایوس، اس کی بخشش سے مایوس، اس کی مغفرت سے مایوس. اور لیکن اس کے برعکس اللہ کے خوف کا تصور سامنے نہ ہو، خوف کی عبادت دل میں نہ ہو، خوف سے دل معمور نہ ہو، صرف رجا ہو، رحمت ہو، محبت ہو، امید ہو، ایسا انسان غرور نفس کا شکار ہوگا، نفس کے دھوکے کا شکار ہوگا. وہ جو ہے ہر گناہ کو کرے گا، ہر معصیت کا ارتکاب کرے گا، وہ نفس کے فریب میں بری طرح مبتلا ہو جائے گا، اس لیے کہ اس کے سامنے اللہ کا ایک ہی تصور ہے، ہمارا رب تو بڑا معاف کرنے والا، درگزر کرنے والا، رحم کرنے والا، کرم کرنے والا، نوازنے والا. دونوں میں سے اگر دونوں صفات میں بیلنس نہ ہو، انسان بہک جائے گا، گمراہ ہو جائے گا. تاریخ میں دو بدعتی فرقے، دو فرقے گمراہ ہوئے،
ایک بدعتی فرقہ اس کا نام ہے خوارج، ایک بدعتی فرقہ اس کا نام ہے مرجیہ. عقیدے کی کوئی بھی کتاب پڑھیے آپ، یہ دونوں نام آپ کو ملیں گے. ان دونوں کی گمراہی کا کی بنیاد یہی ہے. خوارج گمراہ ہوئے کیوں جانتے ہیں؟ ان کے سامنے صرف اللہ کے خوف کا پہلو تھا، خوف کی عبادت تھی. اللہ کی محبت، اس کی رحمت، اس سے رجا، اس کی امید، اس کو انہوں نے اکثر نظر انداز کیا. نتیجے میں انہوں نے یہ کہا، کبیرہ گناہ کرنے والا مخلط فی النار ہے، کوئی بھی کبیرہ گناہ کرے، شراب پیئے، جھوٹ بولے، دھوکہ دے، بنا توبہ کیے مر جائے، جیسے مشرک ہمیشہ جہنمی ہے، کافر ہمیشہ جہنمی ہے، کبیرہ گناہ کر کے جو توبہ کیے بغیر مر جائے وہ ہمیشہ کے لیے جہنمی، کبھی نکلے گا نہیں. انہوں نے ان سارے نصوص کو نظر انداز کر ڈالا جو یہ بتاتی ہیں کہ رب العالمین کی رحمت اہل کبائر کو بھی شامل ہوگی. کبیرہ گناہ کرنے والے بندے جہنم میں جلنے کے بعد بھی نکالے جائیں گے. یخرج من النار من قال فی قلبه مثقال ذرۃ من لا الہ الا اللہ. ہر وہ گنہگار نارے جہنم سے نکالا جائے گا جس کے دل کے کسی کونے میں ذرہ برابر بھی لا الہ الا اللہ کا عقیدہ موجود ہے. گناہوں کی سزا پا کے اسے جنت میں آنا ہی ہے. خوارج جن کے سامنے صرف خوف کا پہلو تھا، انہوں نے ان سارے نصوص کو نظر انداز کر ڈالا اور اللہ کی رحمت، اس کی بخشش، اس کی مغفرت سے خود مایوس ہوئے اور دوسروں کو بھی مایوس کروایا. اس کے مقابلے میں ایک گمراہ فرقہ جس کا نام تھا مرجیہ، انہوں نے اللہ کے خوف کے پہلو کو نظر انداز کیا، خوف کی عبادت کو نظر انداز کیا. ان کے سامنے بس یہی، اللہ تو بڑا معاف کرنے والا، درگزر کرنے والا، رحم کرنے والا. وہ کہنے لگے، زندگی میں جو کرنا ہے کرو، موج مستی کرو، عیش کرو، عیاشی کرو، گناہ کرو، کہ لا یضر مع الایمان معصیہ. دل میں اگر ایمان ہے تو کوئی گناہ تمہارا کچھ بگاڑے گا نہیں، کوئی گناہ تمہارا کچھ نقصان کرے گا نہیں. تو دیکھو، اگر توازن نہ رہے، انسان صرف ایک پہلو میں چلا جائے تو کتنا بڑا نقصان ہوتا ہے. گمراہی یہیں سے شروع ہوتی ہے اور دین کے نام پہ انسان گمراہ ہوتا ہے. توازن ہونا چاہیے ان دو صفات میں، ان دو عبادتوں میں ایک بیلنس ہونا چاہیے. ہاں البتہ اہل علم نے یہ بات ضرور لکھی ہے، علامہ ابن قیم نے، دوسرے سارے اہل علم نے، کہ ان دو صفات عبادتوں میں، خوف اور رجا، رحمت اور خوف کی عبادت میں توازن کے ساتھ ساتھ جب انسان صحت اور تندرستی کے ایام سے گزر رہا ہوتا ہے تو کہتے ہیں کہ صحت اور تندرستی کے ایام میں اللہ کی رحمت اور اس کی محبت پر ذرا خوف کا پہلو غالب ہونا چاہیے. اور جب انسان جیسے جیسے موت کے قریب جاتا ہے، بڑھاپے کے قریب جاتا ہے، موت کے منہ میں جب گرفتار ہوتا ہے، تو یہاں اللہ کے خوف کے پہلو پر رجا، امید اور محبت کا پہلو غالب آنا چاہیے. اللہ اکبر. اور پیارے نبی کی حدیث اس قول کی تائید کرتی ہے. پیارے نبی نے فرمایا، لا يموتن احدكم الا وهو يحسن بالله الظن، لا يموتن احدكم الا وهو يحسن بالله الظن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے امتیوں کو، اہل ایمان کو، مسلمانوں کو پیغام دے رہے ہیں کہ دیکھو، جب موت کا وقت آئے، دنیا سے رخصت ہو رہے ہو، اللہ کے پاس جا رہے ہو، اللہ کے ساتھ نیک گمان اور حسن ظن لے کر جاؤ. اللہ کے ساتھ حسن ظن لے کر جاؤ. حسن ظن لے کر جانے کا مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ مجھے معاف کرے گا، اللہ مجھے درگزر کرے گا، اللہ کی ذات سے امید ہے کہ مجھے جنت دے گا. میں اس کا ایک گنہگار بندہ ہوں، میں اس کا ایک خطا کار بندہ ہوں، پر اس کی رحمت میرے گناہوں سے زیادہ وسیع ہے. موت کے وقت یہ رحمت کا پہلو، رجا کا پہلو غالب آئے تھوڑا خوف کے پہلو پر، اور صحت و تندرستی کے ایام میں تھوڑا سا خوف کا پہلو رجا کے پہلو پہ غالب رہنا چاہیے. حضرات، آج میری اور آپ کی زندگی کا بہت بڑا مسئلہ یہی ہے، میری اور آپ کی زندگی کا بہت بڑا پرابلم یہی ہے. عملاً آج امت مسلمہ کی جو عملی صورتحال ہے وہ اگر دیکھیں، ہم سب فتنۃ الارجاء میں مبتلا ہیں. بہت کم لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف غالب ہو. آپ لوگوں کی عملی صورتحال، ان کی عملی زندگی دیکھیے، صورتحال یہ ہے، ہمارے سامنے رب العالمین کی رحمت کا تصور ہے. وہ بہت رحم کرنے والا، وہ بہت درگزر کرنے والا، اس کا خوف، اس کی پکڑ، اس کی گرفت، یہ پہلو بہت کمزور ہے. اور نتیجے میں کیا ہو رہا ہے ہماری زندگی میں؟ کیسی بے اعتدالیاں آئی ہیں، بڑے بڑے گناہ ہم کر رہے ہیں، بڑے بڑے گناہ، اور گناہ کو گناہ بھی نہیں سمجھتے، بڑے بڑے گناہوں کو معمولی سمجھ کے کرتے ہیں. اہل ایمان کے بارے میں کیا کہا گیا؟
اہل ایمان کے بارے میں کہا گیا مومن وہ ہے، مسلمان وہ ہے، چھوٹے سے گناہ کو بھی پہاڑ کی مانند سمجھتا ہے، چھوٹا گناہ بھی اگر ہو گیا اس کا احساس اسے اس قدر تڑپاتا ہے، دباتا ہے جیسے پہاڑ جیسا کوئی بوجھ اس کے سر پہ ہو۔ اور آج اللہ کا خوف نہ ہونے کی وجہ سے بڑے بڑے گناہ ہم سے سرزد ہو رہے ہیں اور ہم گناہوں سے رک نہیں۔ دوسرا اسی سے گناہوں پر اصرار، ایک ہوتا ہے کبھی ایک مرتبہ گناہ کرنا اور ایک ہوتا ہے گناہ پر گناہ کرنا، بار بار وہی گناہ کرنا۔ اہل ایمان نے کہا، اللہ نے اہل ایمان کی صفات بیان کرتے ہوئے کہا وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ ٹھیک ہے انسان ہے، انجانے میں بھی گناہ ہو جاتا ہے اور جان بوجھ کر بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے انسان ہے ہوگا، لیکن اس بات کی تمہیں قطعاً اجازت نہیں کہ گناہ پہ اصرار کرو، وہی گناہ بار بار کرو، 10 بار کرو، 100 بار کرو، 1000 بار کرو۔ سود پہ پیسہ لے لیا، کسی نے رحم کر کے مدد کر کے چھڑایا اور پھر فوراً پھر جا کے جو ہے زیور رکھ دیے۔ اب کتنے غریبوں کے ساتھ یہ دیکھا جاتا ہے، بیچارہ کوئی مالدار جسے اللہ نے استطاعت دی ہے، طاقت دی ہے، رحم کر کے سودی نظام سے چھڑا کے لاتا اس کو، اس کی سودی رقم اس سے توبہ کروا کے ادا کر دیتا ہے، سود کی زنجیروں سے آزادی دلاتا ہے، جس مارواڑی کے پاس زیور رکھا ہے وہ نکال کے دیتا ہے، مہینہ نہیں گزرتا پھر اسی مارواڑی یا کسی اور مارواڑی کے پاس جا کے پھر زیور رکھا، پھر بینک سے سود لیا۔ یاد رکھو یہ مومنانہ کردار نہیں، گناہوں پہ اصرار کرنا۔ سلف نے کہا لا کبیرۃ مع الاستغفار ولا صغیرۃ مع الاصرار۔ ہاں گناہ کے ساتھ اگر استغفار ہو، فوراً احساس کر کے بندہ استغفار کرے تو کبیرہ گناہ بھی کبیرہ گناہ نہیں رہ جاتا، استغفار سے بخش دیا جاتا ہے۔ لیکن اگر اصرار ہو تو لا صغیرۃ مع الاصرار، گناہ پر اصرار ہو، گناہ پر گناہ کرے تو صغیرہ گناہ بھی صغیرہ نہیں رہ جاتا، وہ بڑا ہو جاتا ہے۔ تو آج یہ گناہوں پہ اصرار جو دیکھا جاتا ہے، ظلم پر ظلم کیے جانا، دھوکے پر دھوکہ دیا جانا، ہاں یہ سب کیا ہے؟ یہ نعوذ باللہ، یہی اللہ رب العالمین کی گرفت، اس کی پکڑ، اس کے سامنے جواب دہی کے احساس سے ہمارے دل جو خالی ہیں اسی کا نتیجہ ہے۔ اور اسی کا ایک مظہر حضرات، اسی فتنۃ الارجاء کا یہ مظہر، توبہ کو ٹالنا، چلو بعد میں توبہ کریں گے، بعد میں کریں گے، گناہ پہ گناہ کیے جا رہے ہیں، توبہ کرنے کی توفیق نہیں ہو رہی، توبے کو ٹالنا۔ شریعت تو یہ کہتی ہے اذا امسیت فلا تنتظر الصباح واذا اصبحت فلا تنتظر المساء، صبح کرو تو شام کی امید نہ رکھو زندگی میں، شام کرو صبح کی امید نہ رکھو زندگی میں۔ کیا معلوم آج تم نے صبح کی ہے، آج کی شام تمہیں دیکھنی نصیب ہوگی کہ نہیں، آج شام تم زندہ ہو کل صبح تم زندہ ہوگے کہ نہیں۔ شریعت نے یہ سوچ دی ہے ہمیں، اور شیطان کا فریب ہے، شیطان کا دھوکہ ہے، ہماری توبہ کو وہ ٹالے جاتا ہے، ٹالے جاتا ہے۔ اور توبہ یاد آئے گی تو تب جب موت کے فرشتوں کو آنکھوں کے سامنے دیکھیں گے۔ قرآن نے کہا وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ وَلَا الَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ۔ توبہ ان لوگوں کے لیے نہیں ہے جو زندگی بھر گناہ کرتے رہے، توبہ کرنے کی توفیق نہیں۔ توفیق ہو رہی تو کب؟ جب موت کا وقت آ گیا، موت کے فرشتوں کو سامنے دیکھ رہا ہے، تب کہہ رہا ہے کہ انی تبت الان، آج میں توبہ کرتا ہوں۔ ایسے لوگوں کے لیے توبہ نہیں کہتا قرآن مجید، توبہ کرنا ہو تو فوراً توبہ کرو۔ ہم جو توبے کو ٹالتے جو جاتے ہیں، یہ دلیل ہے اس بات کی کہ ہمارے دل خوف الہی سے معمور نہیں ہے، شیطان نے یہ فریب دے رکھا ہے۔ اللہ تو بہت درگزر کرنے والا ہے، ہم پلاننگ کر کے گناہ کرتے ہیں، چلو گناہ کریں گے توبہ کریں گے، باقاعدہ توبے کی بھی پلاننگ گناہ سے پہلے کر لیں گے، گناہ پھر توبہ کر لیں گے۔ یہ سب نفس کا بہت بڑا دھوکہ ہے۔ مخلوق کو ستاؤ، خالق سے معافی مانگو، ستاتے رہیں گے مخلوق کو، اللہ کے بندوں کو تکلیف دیتے رہیں گے، معافی اللہ سے مانگے رہیں گے، نفس کا دھوکہ ہے یہ سب۔ اللہ کی گرفت اور اللہ کی پکڑ سے ناواقف ہونے کا انجام ہے۔ اللہ رب العالمین کا قانون ہے، جس مخلوق کو تم ستاتے ہو، میرے جس بندے کو تم دکھ دیتے ہو، تکلیف دیتے ہو، اس کو راضی کرنا پڑے گا تمہیں، اس سے معافی مانگنا پڑے گا تمہیں۔ اس مظلوم بندے کو اللہ یہ حق دے گا کہ تم چاہو تو معاف کرو، چاہو تو پھر اسے معاف نہ کرو۔ تو لہذا حضرات، ہماری عملی زندگی میں ارجاء کا یہ فتنہ
کہ خوف کے پہلو کو نظر انداز کر کے صرف اللہ بڑا معاف کرنے والا، درگزر کرنے والا، یہ بیلنس ہم نے کھو دیا ہے، یہ توازن ہم نے کھو دیا ہے، نتیجے میں ہماری زندگی بڑی بے راہ روی کی شکار ہے. پیارے نبی کو دیکھیے، اللہ اکبر، پیارے نبی، دنیا اور آخرت میں آپ انبیاء کے سردار ہیں، اور آپ نے اپنی زبان سے آخرت میں ملنے والے کتنے اعزازات کا تذکرہ کیا. آپ وہ ہیں کہ آپ کو مقام محمود قیامت میں ملنے والا ہے، آپ وہ ہیں کہ مقام شفاعت آپ کو ملنے والا ہے، آپ وہ ہیں کہ جنت کا دروازہ سب سے پہلے آپ کے لیے کھولا جانے والا ہے. اس کے باوجود اللہ سے کتنا ڈرتے تھے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اراک شبت، کیا بات ہے اللہ کے نبی، وقت سے پہلے آپ کے سر کے بال اجلے ہو گئے ہیں، آپ کے سر کے بالوں میں سفیدی آ گئی ہے وقت سے پہلے. کیا فرمایا پیارے نبی نے، شیبتنی ہود و اخواتھا، کہا کہ مجھے سورہ ہود اور سورہ ہود کی بہنوں نے بوڑھا بنا دیا ہے. یعنی سورہ ہود کے اندر اللہ کے عذابات کا جو تذکرہ آیا ہے، معذب اقوام کا جو تذکرہ آیا ہے، اللہ کی گرفت اور اس کی پکڑ کا جو تذکرہ سورہ ہود اور سورہ ہود جیسی صورتوں میں جو آیا ہے، پیارے نبی نے کہا اللہ کے عذابات کے ان تذکروں نے اور احساس ذمہ داری نے مجھے وقت سے پہلے بوڑھا بنا دیا. عشرہ مبشرہ، وہ 10 ذلیل القدر صحابہ جن کو لسان نبوت نے دنیا میں جنت کی خوشخبری سنائی، اور ایک بار نہیں کئی بار سنائی، ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، وعلی فی الجنہ، پورے 10 نام آپ نے لے کر کہا کہ یہ سب جنتی ہیں. لیکن دیکھو کبھی انہوں نے اپنے آپ کو جنتی نہیں کہا، اور کتنا اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتے رہے. ایک درخت کو دیکھ کے کہتے ہیں، درخت کی قسمت پہ رش کرتے ہوئے کہتے ہیں، کاش کہ میں یہ درخت ہوتا کہ اسے کاٹ دیا جاتا، نہ حساب ہوتا نہ کتاب ہوتا. امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ زندگی کی آخری سانسیں چل رہی ہیں، چھرا گھوم دیا گیا ہے، لوگ آ کے تسلی دے رہے ہیں، اطمینان دلا رہے ہیں، اور حضرت عمر کے کارناموں کو گنوا رہے ہیں. امیر المومنین، آپ کو ڈرنے کی ضرورت نہیں، آپ تو وہ ہیں، آپ تو وہ ہیں، آپ نے اتنی عظیم خدمت کی، آپ کی خدمات اتنی عظیم ہیں. حضرت عمر نے یہ دلاسا دلانے والوں کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے ٹوکتے ہوئے کہا، رک جاؤ رک جاؤ. کہا کہ میرے دل کی کیفیت تو اس وقت یہ ہے کہ میں نے جو خلافت کی ذمہ داری سنبھالی ہے، میں جو خلافت کی ذمہ داری میں نے نبھائی ہے، اگر کل حشر کی عدالت میں یہ اعلان ہو کہ عمر بن خطاب خلافت کی ذمہ داری کو نبھانے میں نہ کسی اجر و ثواب کا مستحق ہے، نہ عذاب و عقاب کا مستحق ہے، تو میں سمجھوں گا کہ میں کامیاب ہو گیا. اللہ اکبر. یہ وہ لوگ، جنت کی بشارتیں سنے ہوئے لوگ، جنت کی خوشخبریاں سنے ہوئے لوگ، اور وہ اس قدر اللہ سے ڈر رہے تھے، اس قدر ان کے دل خوفی لائز معمور تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دیکھے گئے ایک مرتبہ تنہائی میں، اپنی زبان کو آپ پکڑے ہوئے کھینچ رہے ہیں، اپنی زبان کو آپ پکڑے ہوئے کھینچ رہے. عمر بن خطاب چلے گئے اچانک، کہا کیا کر رہے ہو ابو بکر؟ ابو بکر کہنے لگے، میں اپنی زبان کی تربیت کر رہا ہوں، انما ہی اوردت للمحالک، اسی زبان سے نکلنے والی باتوں نے مجھے کئی مرتبے ہلاکت سے دوچار کر دیا تھا، اپنی زبان کی تربیت کر رہا ہوں. یہ کہاں ہیں؟ یہ وہ لوگ جو جنت کی بشارتیں سنے ہوئے، اور کس قدر اپنی ذاتی تربیت کا احساس، ذاتی اصلاح کا احساس، اللہ رب العالمین کا کس قدر خوف. اور ہم اور آپ ہیں، میں اور آپ ہیں. واللہ اپنے دلوں کا جائزہ لو، اللہ کا خوف پیدا کرو، خوف کی عبادت سے اپنے دلوں کو معمور کرو، اور اللہ رب العالمین کے سامنے حشر کی عدالت میں جو کھڑے ہونا ہے اس کے لیے تیاری کرو. دیکھو کہ کہاں حقوق اللہ میں کوتاہی کر رہے ہو، اور دیکھو کہ کہاں حقوق العباد میں کوتاہی کر رہے ہو. پھر بھی یاد رکھو، حقوق اللہ کی کوتاہی اللہ رب العالمین بخش سکتا ہے، حقوق العباد کی کوتاہی اس کا بڑا حساب دینا پڑے گا. بندوں کے جو حقوق آپ کے پاس ہیں فوراً لوٹاؤ، چاہے وہ حق کسی بھی شکل میں کیوں نہ ہو. دعا ہے رب العالمین سے، اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سب سننے والوں کو زندگی میں خوف اور اللہ کی سے امید، اللہ کا خوف، اللہ کی محبت اور اس کی رحمت کی امید، ان سب عبادتوں میں ایک توازن، ایک بیلنس اپنی زندگی میں رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. پروردگار عالم ہمارے دلوں کو اس کے خوف سے معمور فرمائے، اس کی محبت سے معمور فرمائے، اس کی رحمت کی امید سے معمور فرمائے. آمین. بارک اللہ، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر الرؤوف الرحیم، رب حلیم.